العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سورة بقرة کی آیت نمبر 240 سے 238 میں نماز کی حفاظت کا ذکر گزرا اور خاص طور پر نماز وسطی یعنی درمیانی نماز کا حکم کہ اس کی خاص طور پر حفاظت کریں ساری نمازوں کی حفاظت کرنی ہے خاص طور پر عصر کی اس لیے کہ عصر کی نماز کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جس نے عصر کی نماز چھوڑ دی یا جس کی عصر کی نماز چھوڑ گئی گویا کہ اس کا گھر بار اور اس کا مال ہلاک و برباد ہو گیا عصر کی نماز چھوڑنے پر اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جس نے عصر چھوڑی گویا کہ اس کی عصر کی نماز نہیں چھوٹی اس کا مال چھوٹ گیا اس کا گھر بار چھوٹ گیا اتنی سخت عصر کی نماز کی تاکید تو اب اس آیت مبارک اچھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ 238 کی آخری آیت جو تھی وہ وَقُومُ لِلَّهِ قَانِتِينَ اللہ کے لیے خشوع و خضوع کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ خشوع و خضوع کے ساتھ یہ آیت جو نازل ہوئی اس سے پہلے صحابہ اکرام نماز میں بات چیت بھی کر لیا کرتے تھے ادھر ادھر دیکھ بھی لیتے تھے درمیان نماز میں نماز پڑھ رہے ہیں پڑھتے پڑھتے کوئی آیا دیکھ بھی لیا اور کبھی بات بھی کر لیا اوئے ادھر ادھر آ جا یا ادھر چلا جا وہ جگہ خالی ادھر چلا اور کیسا ہے اچھا ہے طبیعت اچھی ہے بات چیت بھی کر لیا کرتے تھے درمیانی نماز میں لیکن جب یہ حکم آیا وَقُومُ لِلَّهِ قَانِتِينَ اللہ کے لیے اللہ کی بارگاہ میں خشوع اور خضوع کے ساتھ کھڑے رہو تو پھر بات چیت بند کر دی کھانا پینا بات چیت ادھر ادھر دیکھنا یہ سب بند ہو گیا اب خشوع اور خضوع کے ساتھ کھڑے ہوتے اب حال اور کیفیت یہ ہو جاتی کہ بس اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اور ان کی نمازیں یہ اتنے گم ہو جاتے تھے نمازوں میں تو بہرحال اس آیت مبارکہ کے بعد بات چیت بند ہوئی اور اس کے بعد بھی یعنی اس حکم کے بعد بات چیت تو بند کر دی ادھر ادھر دیکھنا بھی بند کر دیا لیکن نماز میں سورہ فاتحہ پڑھا کرتے تھے اللہ کے رسول کے حدیث مبارکہ سرکار ارشاد فرماتے ہیں من لم یقرع بفاتحۃ الکتاب جس نے سورہ فاتحہ کی تلاوت نہ کی فہو ناقص تو پھر اس کی نماز نہیں ہے یا لا صلاۃ کے الفاظ ہے لا صلاۃ من لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب اس کی نماز ہی نہیں جس نے سورہ فاتحہ نہ پڑھی تو اسی حدیث سے استدلال کرتے ہیں امام شافعی اور شوافے کے یہاں آج بھی امام کے پیچھے بھی سورہ فاتحہ پڑھنا ضروری ہے ہر مقتدی کے لیے سورہ فاتحہ پڑھنا ضروری ہے جس نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی اس کی نماز نہ لیکن اچھا صحابہ اکرام سورہ فاتحہ پڑھتے تھے یہ حدیث ہے تو سورہ فاتحہ پڑھتے تھے لیکن پھر آیت مبارکہ نازل ہوئی اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا جب قرآن کی تلاوت کی جائے تو خاموش رہو اور غور سے سنو جب یہ آیت نازل ہوئی لعلکم ترحمون ہو سکتا ہے یعنی اللہ تعالیٰ تم پر رحم فرمائے گا اگر تم خاموشی سے قرآن سنو گے تو اللہ تم پر رحم فرمائے گا جب یہ آیت نازل ہوئی تو اب صحابہ اکرام نے سورہ فاتحہ کی تلاوت بھی چھوڑ دی سورہ فاتحہ کی تلاوت بھی بند فرما دی تو اس یعنی کہ قم للہ قانتین سے پتا چلا کہ خشوع و خضوع کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے اور با جماعت نمازیں ادا کرنی چاہیے یہاں تک کہ حکم یہ ہے کہ اگر کوئی شہر والے یا کسی بستی یا گاؤں والوں نے جماعت چھوڑ دی ہو سب نماز تو پڑھتے ہوں اپنے اپنے گھروں میں جماعت قائم نہ کرتے ہوں تو ان سے جہاد کرنا ان سے جنگ کرنا بھی جائز ہے ان سے جنگ کی جائے گی کہ تم جماعت قائم کیوں نہیں کرتے قائم کرو ورنہ ہم ماریں گے ہم قتل کریں گے یہ یعنی جماعت کا سخت حکم ہے اب یہ 239 آیت رب فرماتا ہے فَإِنْ خِفْتُمْ بس اگر تمہیں خوف ہو نمازی کے تعلق سے کہ نماز ادا کرنے میں کسی چیز کا خوف ہو دشمن کا خوف ہو یا بیماری کا خوف ہو یا کوئی بھی خوف کوئی بھی ایسا جانور کا خوف ہو درندہ باہر ہے اس حال میں یعنی اگر تمہیں کسی چیز کا خوف ہو فرجالاً اور رکبانا تو پیدل یا سواری پر پڑھ لو فرجالاً تو چلتے چلتے ہی پڑھ لو اور رکبانا یا سواری پر پڑھ لو یعنی کہ آپ یعنی جا رہے ہیں اور خوف ہے کسی چیز کا کہ اگر ہم یعنی اتریں گے تو یہ ہو جائے گا درندہ ہے
نیچے اتر نہیں سکتے، شیر بیٹھا ہوا ہے، نیچے اتریں گے تو کھا جائے گا، اونٹ پر اوپر بیٹھے تو بچے ہوئے بائی چانس، ایسا اگر، حالانکہ ایسی تو اب صورت حال نہیں ہوتی، لیکن اس طرح کا اگر کوئی خوف ہو، یا یہ کہ دشمن سامنے ہیں اور ہم کھڑے ہو کر ایک جگہ قبلہ رخ ہو کر نماز ادا نہیں کر سکتے اور بڑا خطرہ ہے، تو ایسے خطرناک سچویشن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اجازت دی کہ تم پیدل یا سواری پر جیسے بھی نماز پڑھنا چاہو پڑھ سکتے ہو. اب فرض نمازوں کے لیے، آج کل بھی ہم ٹرینوں میں ہوں، ویسے ہوائی جہاز میں یا سمندری جہاز میں، اس میں تو آپ یعنی کہ بیٹھ کر بھی نماز پڑھ سکتے ہیں، اس میں بیٹھ کر نماز پڑھ سکتے ہیں، کھڑے ہو کر نماز پڑھ سکتے ہیں، اور اگر جیسے جہاز سمندری جہاز میں کھڑے ہو کر پڑھ رہے ہیں تو چکر آ جائے، چکر آتے ہو چل رہا ہے، ہلتے ڈولتے چل رہا ہے تو بندہ گھوم جائے گا، تو اچھا وہاں پر سمندر پلٹ گیا وہ بھی پتہ نہیں چلا، ادھر قبلہ تھا دیکھ کر ہم نے شروع کی تھی، اب جہاز تھوڑا گھوم گیا ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ جہاز اب ادھر جا رہا ہے اور قبلہ ادھر چلا گیا، ہم ایسے ہی کھڑے ہیں تب بھی آپ کی نماز ہو جائے گی. اسی طرح ہوائی جہاز میں بھی آپ بیٹھ کر یا کھڑے ہو کر نماز پڑھیں آپ کی نماز ہو جائے گی، لیکن ٹرین میں، چلتی ٹرین میں نماز ادا کرنے میں تھوڑا سا مسئلہ ہے، اس لیے کہ ہوائی جہاز اس کا تعلق تو ہوا سے ہے، وہ تو زمین سے کوئی اس کا کنیکشن ہی نہیں، تو ہماری زمین تو جہاز کی جو سطح ہے جس پر ہم جہاز میں کھڑے ہیں وہی ہماری زمین ہے، وہی ہماری زمین ہے، اور سمندر میں بھی اس جہاز کا پانی سے تو کنیکشن ہے، زمین سے کوئی کنیکشن نہیں، تو ہماری زمین تو وہی ہے جہاز کی سطح ہے جس پر ہم کھڑے ہیں، تو گویا کہ یہ جہاز پانی پر تیر رہا ہے لیکن ہماری زمین تو ایک ہی، یعنی ہم تو زمین پر کھڑے ہیں، تو اس میں اور ہوائی جہاز میں، چلتے ہوائی جہاز میں نماز ہو جائے گی اور چلتے سمندری جہاز میں بھی نماز ہو جائے گی فرض نماز، لیکن چلتی ٹرین تو اس کا تعلق، ٹرین کا تعلق پٹریوں سے ہے اور پٹری کا تعلق زمین سے ہے، اب ہم ٹرین کے اندر ہیں، ٹرین کی سطح پر کھڑے ہیں تو ہمارا تعلق زمین سے کنیکشن ملا ہوا ہے، کیسے؟ یعنی کہ زمین سے پٹریاں ملی ہوئی ہے، پٹریوں سے اس کے پہیے ملے ہوئے ہیں، پہیوں سے ٹرین ملی ہوئی ہے اور ٹرین سے ہم ملے ہوئے ہیں، تو اب ٹرین کا کھڑا ہونا ہمارا کھڑا ہونا ہے اور ٹرین کا چلنا ہمارا چلنا ہے، ٹرین کا دوڑنا ہمارا دوڑنا ہے. اب اگر آپ چلتی ٹرین میں نماز پڑھ لیں تو گویا کہ یہ ایسے ہی ہے جیسے آپ چلتے چلتے یا دوڑتے دوڑتے نماز پڑھ لیں، یعنی آپ نے الحمدللہ رب العالمین مثال کے طور پر یہاں کہا تو الرحمن الرحیم وہاں کہہ رہے ہیں، مالک یوم الدین وہاں جا کر کہہ رہے ہیں، اور الف لام میم جب شروع کریں گے تو پتہ نہیں گاندھی سمرتی یا مرولی تک پہنچ چکے ہوں گے. ہاں آپ تو آپ کی نماز، یعنی گویا کہ ٹرین کا چلنا آپ کا چلنا، آپ ٹرین کے تابع ہیں، آپ ٹرین کے تابع ہیں، اور چونکہ ٹرین زمین سے ملی ہوئی ہے اس لیے استقرار علی الارض یعنی زمین پر قائم رہنا، کھڑا رہنا یہ ضروری ہے، تو چونکہ وہ ہمارا پایا نہیں جا رہا اس لیے فرض اور وتر، فرض اور وتر اور فجر کی دو رکعت سنت موقع دا یہ ٹرین میں ادا نہ کریں، ادا نہیں کرنی چاہیے چلتی ٹرین میں، کھڑی ہو تو ادا کر سکتے ہیں، چلتی ٹرین میں ادا نہ کریں، لیکن اگر یعنی آپ کو وقت ایسی ٹرین میں بیٹھیں کہ بامبے سے چلیے تو سورت ہی جا کر اسٹاپ ہوگی، سورت ہی رکے گی یا بامبے سے ڈائریکٹ واپی رکے گی، اور درمیان میں کوئی نماز کا وقت نکل جائے گا، مثال کے طور پر آپ چار بجے بیٹھے، ابھی عصر کا وقت آیا نہیں تھا آپ ٹرین میں بیٹھے، اور اب ٹرین میں چلنا شروع کیا تو عصر کا وقت شروع ہوا، اور آپ واپی یا سورت پہنچیں گے تب تک تو عصر کا وقت نکل جائے گا، ختم ہو جائے گا، مغرب آ جائے گی، اب مغرب کا شروع ہو جائے گا، تو اب چلتی ٹرین میں نماز پڑھ لیں، اب وضو کر کے چلتی ٹرین میں ہی نماز پڑھ لیں، لیکن پھر جب آپ اپنے اسٹیشن پر اتریں گے تو اس نماز کو دوبارہ پڑھیں، اس کا اعادہ کریں، اس نماز کو دوبارہ پڑھیں، یہ یعنی کہ چلتی ٹرین کی نماز کا مسئلہ ہے. یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے خوف کے تعلق سے فرمایا کہ اگر تمہیں خوف ہو تو پیدل یا سوار ہو کر تم نماز ادا کر سکتے ہو، دو سنتیں یعنی سنت غیر موقعہ ہو یا دیگر موقعہ ہو فجر کی دو رکعت کے علاوہ، اور اس کے علاوہ نوافل نمازیں آپ ٹرین میں اور ہر جگہ چلتے پھرتے سواری پر، آپ بائک پر بھی نماز پڑھ سکتے ہیں، بائک پر جا رہے ہیں اور دو رکعت نفل نماز آپ پڑھنا چاہیں تو آپ پڑھ سکتے ہیں، چلتی ٹرین میں آپ بیٹھے ہیں اور آپ نے سوچا کہ چلو نماز پڑھ لیتے ہیں، نوافل پڑھتے ہیں اور فالتو بکواس کریں گے، اس سے بہتر ہے کہ چلو نوافل پڑھتے ہیں،
تو آپ نوافل پڑھ سکتے ہیں. اچھا آپ کی ٹرین ادھر جا رہی ہے, آپ کا قبلہ تو ادھر ہے اور وہ ادھر یا ادھر جا رہی ہے, اب آپ سیٹ پر بیٹھے ہیں تو آپ کا چہرہ ادھر یا ادھر ہوگا, قبلے کی طرف تو نہیں ہوگا. اب اگر جگہ ہو اور قبلے کی طرف ہو سکتے ہو تو قبلے کی طرف ہو جائے, جگہ نہیں ہے بھیڑ بھاڑ ہے تو ویسے ہی جیسے بیٹھے ہیں ادھر کے یا ادھر کے جس سمت میں بیٹھے ہیں اب ادھر اللہ اکبر کہہ کر شروع ہو جائے. اب آپ نے نماز پڑھنا شروع, نفل نماز ہاں پڑھنا شروع کر دیا, آپ اپنی سیٹ پر بیٹھ کے نماز پڑھ رہے ہیں, جو بھی قرأت کرنی تھی قرأت کی اور رکوع کے لیے آپ تھوڑا سا جھک گئے پھر کھڑے ہو گئے اور سجدے کے لیے تھوڑا سا زیادہ جھک گئے, ہو گیا یہ اشارہ. اچھا اس سے ایک بات یاد آئی کہ جو لوگ نماز بیٹھ کر پڑھتے ہیں وہ جب سجدے کے لیے یعنی سجدہ کرتے ہیں کرسی پر بیٹھے ہوتے ہیں سجدہ کرتے ہیں تو ہاتھ دونوں یوں لے جاتے ہیں, تو یہ دونوں ہاتھوں کو یہاں رکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, آپ کو ہاتھ یہیں کرسی اپنے پیروں پر رکھنا ہے, انہیں جو اشارے سے سجدہ کرتے ہیں انہیں اپنے ہاتھ یہیں پر رکھنے ہیں اپنے پیروں ہی پر, اور یعنی آپ نے رکوع میں یوں جھکے تھے تو سجدے میں تھوڑا اور زیادہ جھک گئے, بس ہاتھ یہیں پر رہیں گے, ہاتھ کو آگے لے جانے کی ضرورت نہیں ہے, یہ ہاتھ آگے تب جائیں گے جب آپ کے ہاتھوں کے نیچے زمین ہوگی, آپ کے ہاتھوں کو استخراج چاہیے, یا تو زمین پر ہوں گے یا پھر آپ کی رانوں پر ہوں گے. تو آپ بیٹھ کر پڑھ رہے ہیں تو جیسے تشہد میں بیٹھتے ہیں ویسے ہی بیٹھنا ہے, تو اب اشارے سے صرف رکوع اور سجدہ کرنا ہے, ہاتھ کو اپنی جگہ پر برقرار رکھنا ہے, ہاتھ کو آگے لے جانے کی ضرورت نہیں. بہرحال یہ جنگ کے حالات میں اس طرح کی نمازیں ادا کی جاتی ہیں. سورہ نساء میں انشاءاللہ آگے نماز خوف کا بھی ذکر آئے گا کہ نماز خوف کیسے ادا کی جاتی ہے. شارٹ میں بتا دیتا ہوں کہ ایک یعنی اتنا خطرہ ہے, ویسے تو یعنی ادھر فوج ہے ادھر فوج ہے دشمن آمنے سامنے, لیکن ابھی جنگ نہیں ہو رہی ہے تو وہاں تو پھر لوگ نمازیں پڑھ لیتے ہیں اپنی اپنی, لیکن اس صورت حال میں جب کہ وہ بھی ہتھیار لے کر کھڑے ہیں کبھی بھی حملہ کر سکتے اور ہم بھی تیار ہیں, اس حال میں ایسی تیاری کی حالت میں اب یعنی یہ کہ اگر ہم پورا لشکر لے کر نماز پڑھنے جائیں گے تو پھر وہ پیچھے سے حملہ کر دیں گے اور ہم چھوڑ نہیں سکتے ان کو, تو اب حکم یہ ہے کہ آدھے لوگ جائیں, امام نے ایک رکعت یعنی دو رکعت اگر پڑھنی ہو تو آدھے لوگ جائیں آدھے لوگ دشمن کے سامنے کھڑے رہیں, یہ جائیں ایک رکعت امام کے ساتھ پڑھے اور امام جو ہے کھڑا ہو اللہ اکبر ایک رکعت پڑھا کر کھڑا ہو تو اب کھڑا ہو کر انتظار کرے گا, اب یہ لوگ پلٹ کر آ جائیں گے دشمن کے سامنے, وہ دوسری پارٹی جو دوسری جماعت ہے جو ابھی تک دشمن کے سامنے تھی وہ جائے گی اور جا کر امام کے ساتھ دوسری رکعت پڑھے گی, اب امام انہیں دوسری رکعت پڑھائے گا اور دوسری رکعت کے بعد وہ بیٹھ جائے گا, یہ لوگ پھر کھڑے ہو کر آ جائیں گے, یہ کھڑے ہو کر آ جائیں گے, اب پہلے والی جماعت پھر آئے گی اور امام کے ساتھ بیٹھ جائے گی, اب جب امام سلام پھیرے گا اپنی تو یہ لوگ کھڑے ہو کر اپنی ایک رکعت ادا کریں گے جو چھوٹی تھی, لیکن اس رکعت میں وہ کچھ نہیں پڑھیں گے اس لیے کہ بعد والی چھوٹی, پہلی میں تو وہ امام کے ساتھ تھے تو اب یہاں کھڑے ہوں گے صرف تھوڑی دیر چپ چاپ کھڑے رہنا ہے اور کچھ قرآن کی تلاوت نہیں کی, رکوع سجدہ کر کے پھر وہ سلام پھیریں گے, سلام پھیر کر پھر وہ دشمن کے سامنے جائیں گے, اب دوسری جماعت واپس آئے گی اور اپنی بچی ہوئی نماز یعنی گویا کہ ان کی پہلی والی رکعت چھوٹی تھی تو اب یہ اپنی نماز ادا کریں گے, یہ اپنی پہلی والی رکعت جو چھوٹی تھی, دوسری رکعت تو انہوں نے امام کے ساتھ پڑھی تھی اور پہلی والی رکعت وہ چھوٹ گئی تھی تو اب آئیں گے تو اب یہ ایک رکعت پڑھیں گے تو اس میں قرأت بھی کریں گے, جیسے ہماری نماز چھوٹ جاتی ہے تو ہم قرأت کرتے ہیں ویسے قرأت کریں گے اور پھر وہ بھی سلام پھیر دیں گے, تو آتی آتی دو جماعتیں کر کے اس طرح نماز خوف پڑھی جاتی ہے. بہرحال تو رب فرماتا اگر تمہیں خوف ہو تو پیدل یا سواری پر جیسے بھی ہو نماز ادا کرو, فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَمَا عَلَّمَكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ, پھر جب تم امن و امان میں آ جاؤ خوف دور ہو جائے تو اللہ کا ذکر یعنی نماز ایسے ہی ادا کرو جیسا کہ اللہ نے تمہیں سکھایا ہے جب کہ تم نہیں جانتے تھے, پہلے نہیں جانتے تھے کیسے نماز پڑھنی, اب اللہ نے سکھا دیا اسی سکھائے ہوئے طریقے سے نماز ادا کرو. اللہ نے یہ نماز کا طریقہ سکھایا کہاں سکھایا, اللہ نے تو قرآن میں صرف اتنا فرمایا اطیع اللہ و اطیع الرسول اقیم الصلاۃ نماز قائم کرو, کیسے ادا کرنی پتہ نہیں تھا, رب نے فرمایا اطیع اللہ و اطیع الرسول اللہ و رسول کی اطاعت کرو, اللہ و رسول کی اطاعت کرو, تو اب ہمیں رسول کو دیکھنا ہے, بھائی نماز پڑھنے کا حکم آیا پڑھنی کیسے, تو سرکار نے فرمایا صلوا کما رأیتمونی اصلی, تم نماز ایسے پڑھو جیسے مجھے پڑھتا ہوا دیکھتے ہو,
جیسے مجھے پڑھتا ہوں. تو اب صحابہ نے سرکار کو پڑھتے ہوئے دیکھا, اسی طریقے سے صحابہ نے بھی نماز ادا کی, اور وہاں سے لے کر آج تک ہمیں یہ طریقہ نماز کا ملا. اچھا, نماز میں بھی مختلف احکامات تھے, نماز میں بھی مختلف طریقے تھے, اور اس لیے ہمارے اندر اختلاف پایا جاتا ہے. وہ کچھ وجہ اور کچھ مصلحتیں تھیں کہ سرکار نے کچھ عمل کیے بعد میں چھوڑ دیے, لیکن کچھ لوگوں نے وہ دیکھا ہوا تھا اسی پر عمل کرتے ہوئے آج تک وہ ایسی نماز پڑھ رہے ہیں, ہے نا, اور کچھ لوگ ویسی نہیں پڑھتے. الگ الگ طریقے ہیں, وہ انشاءاللہ پھر کبھی آپ کو بیان کیا جائے گا. آگے کی آیت, آیت نمبر 240 میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا وصیۃ لازواجہم متاعا الی الحول غیر اخراج. یہاں سے پھر وہ جو پہلے چھوٹا تھا, یعنی کہ نکاح, طلاق اور عدت وغیرہ کے احکام بیان ہوئے تھے, اسی کا ایک ٹکڑا پھر اللہ تعالیٰ بیان فرماتا ہے, والذین یتوفون منکم, تم میں سے جو لوگ وفات پا جائیں, وہ لوگ تم میں سے جو لوگ وفات پا جائیں, مر جائیں, ویذرون ازواجا, اور اپنی بیویاں چھوڑ جائیں, ویذرون ازواجا, اور اپنی بیویاں چھوڑ جائیں. بندہ مر گیا اور اس کی بیوی پیچھے رہ گئی, تو کہتے ہیں وصیتا لازواجہم متاعا الی الحول غیر اخراج. تو ایسے شوہر مرنے والے مرنے سے پہلے اپنی بیویوں کے لیے وصیت کر جائیں, اپنی بیویوں کے لیے وصیت کر جائے ایک سال تک نان و نفقہ کی بغیر نکالے ہوئے, من غیر اخراج, بغیر نکالے ہوئے ایک سال تک کے نان و نفقہ اور خرچے کی وصیت کر جائے, یعنی گھر والوں کو وصیت کر جائے کہ میں تو مر رہا ہوں لیکن میرے بعد میری بیوی کو ایک سال تک اپنے گھر میں رکھنا, اسے کھلانا پلانا, اس کا خرچ اٹھانا, ایک سال تک یہ وصیت کر جائے. یہ حکم اس لیے آیا کہ چونکہ پہلے کفار قریش جو تھے نا, کفار قریش, یہ ایک سال تک جو ہے اپنے, یعنی جو مرد مر گیا تو اس کی جو بیوی ہوتی گھر والے, اسے ایک سال تک گھر سے نکلنے ہی نہیں دیتے تھے اب, اور کوئی اور سے شادی بھی نہیں کرنے دیتے, وہ اسی گھر میں رہتی. اچھا, اسی گھر میں رہتی, اور اب گیا تو کوئی گھر میں ہی سے کوئی اس سے شادی کر لیتا, بھائی وغیرہ یا کوئی, تو کوئی شادی کر لیتا, اور اگر نہیں کرتا تو وہ گھر میں ایسی ہی رہتی, لیکن وہ کسی اور سے نکاح نہیں کر سکتی تھی. اسے عار سمجھا جاتا تھا, اسے معیوب سمجھا جاتا تھا, اسی طریقے کو مٹانے کے لیے. اچھا, اور کچھ لوگ ایسے ہوتے تھے کہ وہ اس عورت کو جو بیوہ ہو گئی اسے صرف ایک جوڑی کپڑا دے دیتے, کھانا پینا خرچ ورچ کچھ نہیں. ہاں, تو کہتے ہیں کہ ان دونوں رواجوں کو مٹانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ حکم نازل فرمایا کہ جب کوئی شوہر مر جائے اور بیوی چھوڑے تو اپنے گھر والوں کو وصیت کر جائے. کیا؟ کہ وہ ایک سال تک بیوی کا خرچ اٹھائے اور اسے گھر میں رہنے دے بغیر نکالے. فَإِنْ خَرَجْنَا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا فَعَلْنَا فِي أَنفُسِهِنَّ مِن مَّعْرُوفٍ. پھر اگر وہ خود سے نکلے, فَإِنْ خَرَجْنَا, وہ عورتیں خود سے نکلیں, یعنی کہ ایک سال تک تمہیں نہیں نکالنا, گھر والے نہیں نکالیں گے, لیکن وہ خود چلی گئی کہ بھائی بس اب میں یہاں نہیں رہوں گی, میں تو دوسرے آدمی سے شادی کر رہی ہوں, میں تو چلی, تو کہتے ہیں فَإِنْ خَرَجْنَا, بس اگر وہ خود سے چلی جائے, فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا فَعَلْنَا فِي أَنفُسِهِنَّ مِن مَعْرُوف, تو تم پر اس کا کوئی گناہ نہیں ہے جو کچھ اس نے اپنے لیے مناسب سمجھ کر اپنے لیے کیا. اس نے جو کچھ اپنے لیے مناسب سمجھ کر کیا, یعنی کہ ایک سال تک تمہیں پالنا تھا, شوہر وصیت کر گیا تھا, لیکن اب چونکہ وہ خود جا رہی ہے, کہہ رہی ہے کہ بھائی میں اب عدت سے نکل رہی ہوں, میں شادی کر لوں گی, کسی اور سے شادی کر رہی ہوں اور میں اس کے گھر جاؤں گی, تو کہتے ہیں اس پر تمہیں کوئی گناہ نہیں, تم اسے جانے دو, اور اس نے اپنے حق میں جو بھی فیصلہ کیا اچھائی کے ساتھ تو خیر ہے, اسے روکو مت. کہتے ہیں کہ وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ, اور اللہ غالب حکمت والا ہے, اس کی حکمتیں جو ہیں بہت زیادہ ہیں, تم نہیں جانتے, اللہ نے اس کے لیے دوسرا جوڑا پسند فرمایا, تیار کر رکھا ہے, تو اسے شادی کرنے دو. تو بہرحال اب یعنی انہیں حکم ہوا کہ پہلے تو یہ کہ ان کا کھانا پینا بند نہیں ہوگا, وہ گھر والے اسے دیں گے, پہلے بالکل شوہر کے مال سے اسے محروم کر دیتے تھے, رب نے فرمایا کہ مرنے والا پہلے ہی وصیت کر جائے کہ میں تو جا رہا ہوں, میری بیوی کا ایک سال تک خرچہ اٹھانا, ایک سال تک یہ اٹھانا تم پر لازم ہے, اسے گھر سے نکالنا مت, گھر ہی میں رہنے دینا, اور وہ خود سے اگر جاتی ہے تو پھر جانے دو,
پھر روکو مت پھر جانے دو. تو دونوں چیزیں جو محروم کرتے تھے ان کی ان کے طریقوں کو بھی مٹایا, اور جو نکلنے ہی نہیں دیتے تھے اور گھر ہی میں انہیں بند رکھتے تھے ایک سال تک کے لیے اور پھر خود نکاح کرتے یا بغیر نکاح ہی کے ایسے ہی رہنے دیتے کہ ٹھیک ہے تو کسی اور سے بھی شادی نہیں کر سکتی, ایسے لوگوں کے طریقے کو بھی قرآن نے مٹا دیا. کہتے ہیں کہ یہ 240 کی یعنی آیت نمبر 240 کا حکم تھا. اب رب تعالیٰ آگے ارشاد فرماتا ہے وَلِلْمُطَلَّقَاتِ مَتَاعٌ بِالْمَعْرُوفِ حَقًّا عَلَى الْمُتَّقِينَ, اور متعلقہ عورتوں کے لیے بھلائی کے ساتھ خرچہ ہے, بھلائی کے ساتھ خرچہ ہے. حقاً عَلَى الْمُتَّقِينَ, اور یہ متقیوں پر حق ہے, نیکوکاروں پر, پرہیزگاروں پر, یعنی کہ مسلمانوں پر یہ حق ہے کہ وہ طلاق شدہ عورتوں کو ان کا خرچ دے, ان کی عدت کا خرچہ ادا کرے. اب دیکھیں یہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے متوفع عنہا زوجہا اسے کہتے ہیں, جس یعنی وہ عورت کہ جس کے شوہر کا انتقال ہو گیا, چونکہ عرب میں ایک سال عدت تھی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی ڈائریکٹ 4 مہینہ 10 دن کا حکم نہیں دیا, کہا ٹھیک ہے ایک سال عدت رہے, ہاں ایک سال رہے عدت پہ, لیکن وہ جانا چاہے تو جا سکتی ہے, وہ اگر جانا چاہے روکو مت, اب جانے دو اسے, نکلنے دو, ہے نا. تو یہ پابندی یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے یعنی یہ غالب حکمت والا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ حکمت سے کام لیا. ڈائریکٹ حکم ہوتا ایک سال نہیں رکھ سکتے, 4 مہینہ 10 دن عدت پہ بیٹھے گی پھر نکل جائے گی, تو کہتے لوگوں پر بھاری پڑتا, یار ہم ایک سال بٹھاتے تھے 4 مہینہ 10 دن میں اب اٹھ جانا, یار یہ کوئی بات ہوئی, یعنی بھاری پڑتا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آہستہ سے آسانی سے کہ پہلے تو یہ کہ ٹھیک ہے ایک سال عدت پہ رکھو, لیکن اگر وہ نکلنا چاہے نکلنے دو, انہیں روکو مت, وہ شادی کرنا چاہے اپنے حق میں جو فیصلہ کرنا چاہے کرنے دو. تو یہ تھوڑی سی رخصت ہوئی. تو اب یہ تھا کہ بیٹھنے والی بیٹھتی ایک سال رہتی گھر میں, ایک سال رہتی, ہاں گھر والے اسے کھلاتے پلاتے اسے پالتے رکھتے, ہاں اس کے بعد جاتی, اور جو جانا چاہتی وہ کہتی کہ میں تو جا رہی ہوں میری یعنی اب میں دوسرا نکاح کروں گی, تو اسے روکتے بھی نہیں کہ ٹھیک ہے چلو اب قرآن نے حکم دیا کہ اگر جانا چاہے تو جانے دو, تو جانے دیتے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ حکم نازل فرمایا کہ اب جس کے شوہر مر جائے وہ بیوہ عورت 4 مہینہ 10 دن اپنے آپ کو گھر میں روک کے رکھے, یا تربصن بانفسہن, یہ یعنی کہ 4 مہینہ 10 دن 4 مہینہ 10 دن وہ روکے رکھے اپنے آپ کو. تو اب یہ حکم وجود کے لیے آ گیا, ایک سال کی عدت ختم ہونی ہے لیکن 4 مہینہ 10 دن یہ تم پر لازم ہے, اس سے کم میں اٹھ نہیں سکتے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم نازل فرمایا. اچھا اسی طرح یہ وصیت کا حکم تھا, چونکہ وہ لوگ کچھ یا تو دیتے ہی نہیں تھے محروم کر دیتے تھے, تو رب نے فرمایا کہ وصیت کر جاؤ اپنی بیوی کے لیے کہ ایک سال تک خرچہ دینا وصیت کرو. لیکن بعد میں جب آیت میراث نازل ہوئی کہ جب آدمی مر جائے تو اس کے اولاد کا اتنا حصہ, ماں باپ کا اتنا حصہ, بیوی کا اتنا حصہ, تو اب بیوی کا حصہ بھی متعین ہو گیا کہ اگر شوہر مر گیا اور بیوی, یہ سارے احکام بھی آگے چل کر آئیں گے, صرف بیوی کا بتا رہا ہوں کہ اگر شوہر مر گیا اور اس نے اگر بچے بھی چھوڑے ہیں تو بیوی کو شوہر کے مال میں سے 1/8 حصہ دیا جائے گا, اور اگر بچے نہ ہوں تو پھر 1/4 حصہ دیا جائے گا, 1/4 حصہ, ہے نا. یعنی یہ کہ اگر شوہر مرا اور اس کے بچے بھی ہیں اولادیں بھی ہیں تو بیوی کو 8/8 کم ہے, تو چونکہ اولاد کو بھی حصہ جائے گا اس لیے بیوی کو کم 8/8 حصہ ملے گا, اولاد ہے ہی نہیں تو پھر بیوی کو 1/4 حصہ, یہ زیادہ ہے, 8 کا ڈبل 1/4 حصہ. ہاں اس کو یوں سمجھو کہ مثال کے طور پر 1 روپیہ 4 لوگوں میں تقسیم کریں گے تو 25 پیسہ آئے گا, لیکن وہی 1 روپیہ 8 لوگوں میں تقسیم کرو تو پھر 12.5 پیسے آئیں گے, تو 25 پیسہ زیادہ ہے جو 1 روپے کا 1/4 حصہ ہے, اور 8/8 حصہ 12.5 پیسے ہیں یہ کم ہے. ہاں تو اولاد ہو تو 8/8 حصہ, اگر اولاد نہ ہو تو 1/4 حصہ. یہ تو جب یہ حصہ متعین ہو گیا پھر اللہ کے رسول کی حدیث مبارکہ سرکار فرماتے لا وصیت للوارث, وارث کے لیے وصیت نہیں, یعنی جو بھی بندہ قرآن میں اس کا مال اس کا حصہ متعین ہے وہ میراث سے حصہ پائے گا تو پھر اس کے لیے وصیت کرنا جائز نہیں. لا وصیت للوارث یعنی مثال کے طور پر آپ مر رہے ہیں تو آپ کی بیوی کا حصہ فکس ہے, اولاد ہے تو 8/8 نہیں ہے تو 1/4, پھر بھی آپ وصیت کر جائیں کہ میرے مرنے کے بعد میری بیوی کو 2 لاکھ روپیہ دے دینا, کہتے ہیں یہ جائز نہیں ہے.
یہ جائز نہیں ہے، اس لیے کہ یہ دوسروں کا حق مارنا ہوا، اس کا آٹھواں حصہ متعین ہے، وہ شریعت اسے دے گی، اس کے علاوہ تمہاری اولادیں ہیں، تمہارے ماں باپ ہیں، چچا ہے، ان سب کا حصہ ہے، اگر اولاد ہوگی تو چچا کو نہیں ملے گا، ہاں، لیکن یہ کہ یعنی لڑکا اگر ہے تو پھر چچا تک مال نہیں جائے گا، لیکن اگر اولاد نہ ہو، لڑکا نہ ہو تو پھر چچا کو بھی حصہ ملے گا، تو بہرحال یہ اولادیں ہیں تو ان کے لیے حصہ ہے، ماں باپ ہیں تو ان کے لیے حصہ ہے، بہنیں ہیں ان کے پاس، تو سب کے ہر ایک کے حصے ہیں، وہ حصوں کے مطابق انہیں دیا جائے، تو وصیت وارث کے لیے وصیت کرنا جائز نہیں، ہاں کسی غریب کے لیے وصیت کی یا مدرسے کے لیے یا کسی چیز کے لیے، اور اس میں بھی یعنی پہلے وصیت کی ہو کہ میرے مرنے کے بعد مدرسے میں اتنا دینا تو ٹھیک، لیکن اگر اس نے مرتے مرتے اگر وصیت کی کسی کے لیے، کسی اجنبی کے لیے، اجنبی کے لیے یعنی دارالعلوم میں دے دینا، مسجد میں دے دینا، یا فلاں غریب آدمی کو دے دینا، تو پھر مثال کے طور پر 2 لاکھ دے دینا تو 2 لاکھ نہیں دیے جائیں، اس کے مال کا تیسرا حصہ دیا جائے گا، مال کا تیسرا، کہ مثال طور پر وہ 5 لاکھ روپیہ چھوڑ کر مرا تو اس 5 لاکھ کے 3 حصے کریں گے اور تیسرا حصہ اس غریب کو یا مسجد کو یا مدرسے کو دیا جائے گا، باقی مال میں سے ورثہ میں تقسیم ہوگا، بہرحال تو اللہ تبارک وتعالیٰ، اچھا یہ تو وصیت اب منسوخ ہو گئی، اور اسی طرح سے 1 سال کی عدت یہ بھی ختم ہو گئی، عدت بھی اب 1 سال کی نہیں، وصیت بھی بیوی کے لیے نہیں ہے، اور باقی سارے احکامات تو پہلے گزر چکے ہیں، متعلقہ کی عدت کیا ہوگی، اسے کیا دینا ہوگا وغیرہ وغیرہ، وہ آپ اگلی تفسیر میں دیکھ سکتے ہیں، یہ آیت نمبر تھی 241، ولی المطلقات متاع بالمعروف، متعلقہ عورتوں کے لیے بھلائی کے ساتھ خرچ ہیں، حقا علی المتقین، یہ متقیوں پر حق ہے، مسلمانوں کو چاہیے کہ یہ دیں، یہ آیت نمبر 241 تھی۔ اچھا یہ یعنی ایک بات یا بعض علماء نے بیان فرمائی، صوفیہ اکرام بیان فرماتے ہیں، ولی المطلقات متاع بالمعروف، متعلقہ عورتوں کے لیے بھلائی کے ساتھ خرچہ ہے، یہاں بڑی پیاری بات صوفیہ اکرام بیان فرماتے ہیں، وہ کیا کہتے ہیں کہ دنیا میں جو نکاح ہوتا ہے وہ مرد و عورت کے درمیان جسمانی طور پر نکاح ہوتا ہے، مرد اور عورت کا جسمانی طور پر دنیا میں نکاح ہوتا ہے، لیکن عالم ارواح میں حقیقت محمدیہ اور ہماری روحوں کا، حقیقت محمدیہ اور ہماری روحوں کا روحانی نکاح ہوا تھا، ہماری روحوں کا حقیقت محمدیہ، اللہ کے رسول کی حقیقت، حقیقت محمدیہ سے روحانی نکاح ہوا تھا، اس سے مراد وہ ہے آیت میثاق، اللہ نے فرمایا کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ وَقَالُوا أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ، رب نے فرمایا، قال أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ، رب نے فرمایا کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں، سب نے کہا تھا ہاں ہاں، قالوا بلا، ہاں ہاں تو ہمارا رب، تو اس آیت میں وہاں ہے کہ وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ، جب اللہ نے انبیاء اکرام سے میثاق لیا، عہد لیا، یعنی یہ کہ اللہ نے وہاں ہم سے عہد و میثاق لیا تھا، تو ہمارا ایک حقیقت محمدیہ سے روحانی نکاح ہوا تھا، روحانی نکاح ہوا تھا، کہتے ہیں اب جب ہم دنیا میں آئے، دنیا میں آئے تو یہ مومنین جتنے ہیں وہ تو آج بھی ان کا نکاح حقیقت محمدیہ سے برقرار، ہماری روحوں کا حقیقت محمدیہ سے آج بھی رشتہ برقرار ہے، آج بھی رشتہ برقرار ہے، اور اسی وجہ سے ہمیں جو ہے نان و نفقہ بھی ملتا ہے، نان و نفقہ بھی ملتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ہم پر رحم و کرم بھی ہوتا ہے، ہمیں جنت بھی ملے گی، یہ سارے احکامات ہمارے لیے ہیں، لیکن وہ جو متعلقائیں ہیں یعنی کہ دنیا میں آ کر انہوں نے حقیقت محمدیہ سے رشتہ توڑ لیا، چاہے اللہ کا انکار کر کے، چاہے کفر کر کے، شرک کر کے، نفاق کر کے، جو بھی کر کے انہوں نے اسلام سے رشتہ، حقیقت محمدیہ سے رشتہ توڑ لیا، کہتے ہیں یہ متعلقائیں ہیں، ان کا رشتہ ایسے ہی ہے جیسے طلاق والے ہیں، انہوں نے حقیقت محمدیہ سے طلاق لے لی، تو کہتے ہیں طلاق والوں کو بھی تھوڑا سا خرچہ ملتا ہے، تو انہیں جو روزیاں مل رہی ہے، رزق مل رہا ہے، یہ طلاق والوں جیسا، کہ ان کا یعنی ہمارے لیے تو دنیا میں بھی رزق ہے اور آخرت میں جنت میں بھی رزق ملے گا، وہاں بھی نعمتیں عطا کی جائے گی، لیکن ان کے لیے جیسے عورت کے لیے عدت ہوتی ہے، عدت کے بعد بیوی کے لیے موت تک، یعنی جب تک بیوی ہے تب تک نفقہ ہے، خرچہ ہے شوہر پر، لیکن متعلقہ عورت کے لیے عدت تک، جب تک وہ 3 حیض نہ گزار لے، کہتے ہیں کفار مشرکین کی عدت دنیاوی زندگی ہے، جب تک وہ دنیا میں ہیں انہیں دنیا سے رزق دیا جائے گا، جیسے ہی یہ مریں گے ان کا رزق بند کر دیا جائے گا اور انہیں جہنم میں بھیج دیا جائے گا،
یہ عدت میں ہے، یہ عدت میں ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کے ذریعے سے انہیں بھی رزق دیا اور ہمیں بھی رزق عطا فرمایا ہے، یہ یعنی کہ ایک بڑی پیاری بات تھی۔ آگے آیت نمبر 242 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ، اللہ ایسے ہی واضح اور صاف صاف اللہ تمہارے لیے اپنی نشانیاں اور آیتیں بیان فرماتا ہے تاکہ تمہیں عقل آئے، تاکہ تم سمجھو، تاکہ تم سمجھ سکو۔ تو یہ اللہ نے واضح احکامات بیان فرمائے، یہ سارے احکام جو ہے اب وہ پہلے تھے، اب یہ حکم نہیں ہے۔ طلاق والی کے لیے تو ہے، لیکن وہ جو بیوی جس کا شوہر مر گیا اس کے لیے یہ حکم اب باقی نہیں ہے۔ آگے آیت نمبر 243، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے الم تر الی الذین خرجوا من دیارہم وہم الوف حضر الموت فقال لهم الله موتوا ثم احیاهم ان اللہ لذو فضل علی الناس ولکن اکثر الناس لا یشکرون۔ بس اس کے بارے میں اس آیت مبارکہ کے تعلق سے میں کچھ باتیں بتا دیتا ہوں، پھر انشاءاللہ آئندہ ہفتے بات ہوگی۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الم تر الی الذین خرجوا من دیارہم، کیا آپ نے نہ دیکھا ان لوگوں کو جو اپنے ملک سے، اپنے شہر سے نکلے؟ الم تر الی الذین خرجوا من دیارہم، اے محبوب کیا آپ نے نہ دیکھا؟ اس پر علماء فرماتے ہیں اور مفسرین فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ یہ ہر جگہ فرماتا ہے الم تر، اے محبوب آپ نے نہیں دیکھا، اے محبوب آپ نے نہیں دیکھا۔ تو بعض علماء کہتے ہیں اس کا مطلب یہ کہ کیا آپ کو نہیں پتا، کیا آپ کو نہیں پتا، ترا معنی علم کے بارے میں، اور بعض کہتے ہیں کہ نہیں علم ترا، کیا آپ نے نہیں دیکھا، یعنی آپ نے اپنی نگاہوں سے دیکھا نہیں۔ تو کہتے ہیں سرکار یہ پہلے کے واقعات سرکار نے کب دیکھے؟ تو اس کی توضیح علماء بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ اول نور ہیں، سب سے پہلے نور ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نور سے اپنے محبوب کے نور کو پیدا کیا اور پھر اپنے پہلو میں رکھا اور پھر اس نور محمدی کے سامنے ساری کائنات کی تخلیق بھی ہوئی ہے اور کائنات میں جو کچھ ہوا اس نور محمدی کے سامنے ہوا۔ تو جب سامنے ہوا تو وہ سب کچھ جان لے، بس اللہ تو یاد دلاتا ہے الم تر الی الذین خرجوا من دیارہم، اے محبوب کیا آپ نے انہیں نہ دیکھا جو اپنے ملکوں سے نکلے وہم الوف، اس حال میں کہ وہ ایک ہزار، وہ ہزاروں تھے، الوف وہ ہزاروں تھے، حضر الموت موت کے خوف سے، وہ اپنا شہر چھوڑ کر بھاگے موت کے خوف سے۔ یہ قوم تھی حضرت ذوالکفل حزقیل علیہ السلام، ان کا نام نبی کا نام ہے حضرت حزقیل علیہ السلام، انہیں ذوالکفل بھی کہا جاتا ہے کہ چونکہ انہوں نے 70 انبیاء اکرام کی ضمانت لی تھی، یعنی لوگ 70 نبیوں کو قتل کرنے والے تھے، انہوں نے ان 70 انبیاء کی ضمانت لی اور انہیں چھڑوا بچایا کہ بھائی انہیں قتل مت کرو، میں ان کی گارنٹی لیتا ہوں، میں ان کا ضامن ہوں، میں ان کی ضمانت لیتا ہوں۔ تو اس لیے چونکہ انہوں نے کفالت کی یعنی ضمانت لی، اس لیے انہیں ذوالکفل کہا جاتا ہے۔ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سلسلے میں تیسرے نبی، یعنی کہ تیسرے خلیفہ ہیں، یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے، حضرت موسیٰ کے بعد حضرت یوشع بن نون ہے، پھر ان کے بعد دو ہیں، اور پھر حضرت حزقیل علیہ السلام، یہ حضرت ذوالکفل ہیں۔ تو حضرت حزقیل علیہ السلام کے زمانے کی یہ بات ہے اور انہی کی قوم کا یہ واقعہ ہے۔ اچھا بات یہ ہوئی، یہ آیت کریمہ نازل ہونے کی وجہ یہ ہے، میں شان نزول بیان کر رہا ہوں کہ آیت نازل کیوں ہوئی۔ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 243، ہوا یہ کہ حضرت عمر ابن خطاب نماز پڑھ رہے تھے، حضرت عمر نماز ادا کر رہے تھے، ان کے پیچھے دو یہودی بیٹھ کر آپس میں بات چیت کر رہے تھے، کچھ بات کر رہے تھے۔ حضرت عمر نے جب نماز ختم کی تو انہوں نے پوچھا تم لوگ کیا بات کر رہے تھے، ابھی کیا باتیں کر رہے تھے؟ تو ان دونوں یہودیوں نے کہا کہ ہم بات کر رہے تھے ایک اللہ کے نبی حضرت حزقیل علیہ السلام کی، کہ انہوں نے مردوں کو زندہ کیا تھا۔ حضرت عمر نے کہا ہم نے تو، ہمارے قرآن میں تو ایسا نہیں ہے، حضرت حزقیل کا نام بھی نہیں ہے، ان کا بیان بھی نہیں ہے اور ان کا ذکر تو ہے ہی نہیں، اور ایسا کوئی یعنی حضرت عیسیٰ کے سوا تو ہم کسی کو نہیں جانتے جنہوں نے مردوں کو زندہ کیا ہو، حضرت عیسیٰ کے سوا ہم کسی کو نہیں جانتے۔ تو انہوں نے کہا، یہودیوں نے کہا کیا تمہارے قرآن میں یہ آیت نہیں ہے کہ لم نقصص علیہم منہم، یعنی اس طرح کی آیت ہے کہ ہم کچھ لوگوں کا تو آپ پر بیان کرتے ہیں اور کچھ نبی وہ ہیں کہ لم نقصص علیک، اے محبوب ہم نے آپ پر ان کا واقعہ بیان نہیں کیا، ہم نے اس کا ذکر نہیں کیا۔ کہا ہاں یہ آیت تو ہے کہ ہم نے آپ پر ان کا بیان نہیں کیا،
تو کہتے ہیں بس یہ حزقیل علیہ السلام انہی میں سے ہے جن کا ذکر اللہ نے قرآن میں بیان نہیں فرمایا. تو حضرت عمر اللہ کے رسول کے پاس پہنچے اور عرض کیا رسول اللہ وہ ایسی ایسی باتیں کر رہے تھے کیا صحیح ہے؟ تو اللہ نے یہ آیت کریمہ نازل فرمائی, الم تر الی الذین خرجوا من دیارہم وهم الوف حذر الموت, کیا تم نے نہیں دیکھا اس ان لوگوں کو جو اپنے شہر چھوڑ کر نکلے, وہ ہزاروں تھے موت کے خوف سے. موت کا خوف مراد یہ ہے کہ طاعون کی بیماری, پلیگ کی بیماری, طاعون کی بیماری پھیل گئی تھی ان کی بستی میں. اچھا پہلے سال جب یہ بیماری پھیلی, ان کا واقعہ یہ ہے کہ جب پہلے سال یہ بیماری پھیلی تو جو غریب تھے وہ تو بیچارے بستی ہی میں پڑے رہے, جو مالدار تھے وہ اپنا سارا مال سامان سمیٹ کر جو ہے بھاگ گئے, شہر سے باہر بھاگ گئے, دوسری دور جگہ چلے گئے. اب مشیت الہی اللہ کی حکمت کہ گاؤں میں جو لوگ بچے انہی میں سے اکثر مرے, تھوڑے بہت بچے, باقی زیادہ تر لوگ مر گئے, جتنے بھاگ گئے تھے سب بچ گئے, وہ سب بچ گئے. اب جب وہ واپس پلٹے, پلٹ کر آئے واپس, طاعون کی بیماری ختم ہو گئے, واپس آئے تو غریبوں نے کہا یا تم تو ہوشیار نکلے, تم تو عقل مند نکلے, یہ تم جتنے بھاگے تھے بچ گئے, دیکھو یہ جتنے آ تھے ہم کچھ بچ گئے, ورنہ تو سب مارے گئے طاعون کی بیماری میں. دوسرے سال پھر طاعون کی بیماری آئی, تو اب دوسرے سال جب طاعون کی بیماری آئی تو سارا پورا شہر خالی ہو گیا, سب بھاگ گئے, اور بھاگ کر ایک جنگل میں انہوں نے پناہ لی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتے کو حکم دیا, فرشتے یعنی اسے حکم دیا کہ تو چیخ, آواز لگا کہ منہ تو مر جاؤ. تو وہ فرشتے نے زوردار آواز میں کہا منہ تو سب مر جاؤ, تو سب وہیں کے وہیں اس کی آواز سے مر گئے, سب مر گئے. اب پورا میدان بھر کے لاشیں لاشیں. کچھ دن ہوئے تو سڑنے لگے, بدبو مارنے لگے, ان سے تعفن آنے لگا, بدبو آنے لگی. تو اب جو آس پڑوس کے گاؤں والے تھے ان تک بدبو پہنچی, تو وہ تلاش کرتے کرتے بدبو کہاں سے آ رہی ہے, تو دیکھا ہے لاشوں کے انبار لگے ہوئے. اب اتنی ساری لاشیں اور سب سڑ گل گئی تھی, سڑ گئی تھی اور پاس آ رہی, تو انہوں نے کہا اب کیا کریں؟ تو کہتے ہیں کہ اب ان کو تو دفن کرنا ممکن نہیں, گڈھا کہاں کھودے, اٹھائیں کیسے, سب سڑ گل گئے ہیں, بالکل ایک دم پچ پچ ہو گئے, تو کیسے ان کو لے جائیں؟ تو سوچا کہ چلو چاروں طرف دیواری, لمبی دیوار بنا دیتے ہیں تاکہ ان کی بدبو بھی نہ آئے, کوئی درندہ بھی یہاں تک نہ آئے. تو انہوں نے لمبی سی دیوار چاروں طرف باؤنڈری بنا دی, اونچی دیوار بنا دی تاکہ ان کے گاؤں تک بدبو بھی نہ آئے. تو یہ دیوار بنا دی, پھر یعنی وہ تو سڑ گئے, ہڈیاں بھی اب بوسیدہ ہو گئی, ہڈیاں بھی ختم ہونے والی تھی کہ حضرت حزقیل علیہ السلام کا وہاں سے گزر ہوا, وہ گزر رہے تھے, دیکھا ہو ہڈیوں کے انبار پڑے ہوئے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اس کے مولا یہ کیا؟ تو رب نے فرمایا کہ یہ قوم تھی جو ایک ساتھ ہلاک و برباد کر دی گئی. تو انہوں نے کہا مولا وہ تو ناسمجھ تھے, میں تیری بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ تو نے معاف کر دو, انہیں زندہ فرما دے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ حزقیل تم انہیں پکارو, یہ کھڑے ہو جائیں گے. تو حضرت حزقیل علیہ السلام نے کہا اللہ کے حکم سے کھڑے ہو جاؤ, قومو باذن اللہ, اللہ کے حکم سے سب کھڑے ہو جاؤ. تو دھیرے دھیرے ہڈیاں جو بکھری ہوئی تھی ٹوٹ پھوٹ گئی تھی, وہ سب جوائنٹ ہونے لگی, اور ہڈیوں کے بعد وہ ہڑپنجر پر جو ہے گوشت اور چمڑی سب چڑھنے لگی, اور پھر جیسے انسان تھے ویسے کھڑے ہو گئے اور زندہ ہو گئے. تو اس وجہ سے یہ ان کا واقعہ بیان کرنے کے لیے یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی. اور رب نے فرمایا کہ یہ موت کے خوف سے بھاگے تھے, فقال لهم الله موتوا, اللہ نے ان سے کہا مر جاؤ, موتوا مر جاؤ, حالانکہ اللہ نے خود نہیں فرمایا, فرشتے کے ذریعے سے فرمایا. کہتے ثم احیاهم, پھر ہم نے انہیں زندہ کیا, ان الله لذو فضل على الناس, بے شک اللہ لوگوں پر بڑا فضل کرنے والا ہے, ولكن اکثر الناس لا يشكرون, لیکن بہت سے لوگ اللہ کا شکر ادا نہیں کرتا. اللہ تو بڑا فضل و کرم فرماتا ہے لیکن اکثر لوگ اللہ کا شکر ادا نہیں کرتے. یہ کچھ باتیں اور اس واقعے کے تعلق سے ہیں, وہ اور آگے کی باتیں انشاءاللہ آگے کیا ہے انشاءاللہ آئندہ اتوار بیان ہوگی. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, السلام علیکم.